बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। ताकत और दौलत के नशे में मगरूर इंसानों को अल्लाह ताला बार बार निशानियां दिखाता है। एक 200 साल के बाद कहीं एक आतिशफिशा आइसलैंड में अचानक उसने लावा उगलना शुरू किया और आधी दुनिया, वो इंसान जो खलाओं पे कुमंद डालने के दावे करते हैं, आधी दुनिया बेबस है, उड़ नहीं सकती हवा में। ये निशानी है अल्लाह ताला की उन लोगों के लिए, हम जैसे, आप जैसे, और खासतौर पे वो लोग जो अपने दौलत और ताकत के नशे में ये भूल जाते हैं कि वो किस कदर बेबस हैं। मेरे आज के प्रोग्राम में दो इंतहाई मुमताज शख्सियत, तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब मौजूद हैं और उनके साथ तशरीफ रखते हैं अदलिया, जो एक नए आज़ादी की शायद फिर जद्दोजहद करने जा रही है। और अब हमारे जो मीर कारवां हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर काजी अनवर साहब, वो तशरीफ रखते हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। कई सब गुफ्तगू का आगाज आपसे। एतजाज एहसन साहब ने कहा कि अगर जरा सा भी कुछ किया 18वीं तरमीम को अदालत ने तो तसादुम हो जाएगा, भयानक होगा। और उसके बाद अली अहमद कुर्द साहब कहते हैं कि तसादुम शुरू हो चुका, अब तो धमाधम मस्कलंदर होगा और मैं सियासत में आऊंगा। ये क्या क्या हो रहा है? देखिए, ये अजीब बात है। कल परसों हमारी कॉन्फ्रेंस हुई, चीफ जस्टिस ने स्पीच की। चीफ जस्टिस की स्पीच का सारे अखबारात में आई और चीफ जस्टिस में उसने यही कहा कि कानून साज इदारे का काम है कानून बनाना, हमारा काम है कानून की इंटरप्रिटेशन करना। और अगर कोई ऐसा कानून, आइन का कोई हिस्सा जो आइन के बुनियादी ढांचे के खिलाफ हो, तो जाहिर है कि अदालतों की ड्यूटी है कि उसको कलअदम करा दें। ये उनकी स्पीच का अनुवाद, जिसमें कल बहुत सी बातें हुई। कल एहतजाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कराची में, यहाँ वो मधु थे, उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। वो नहीं है, जुडिशल वो नहीं है, वो इस्लामाबाद में थे जी, नहीं, कराची चले गए। वो कराची चले गए, वो मधु थे, उनको दावत थी, वो नहीं आए। अली अहमद को दावत थी, अली अहमद को मुनासिब। तारिक महमूद का नाम आप पता नहीं क्यों लेते, तारिक महमूद का भी हमारा लीडर नहीं था। वो एक जज से आया था, हमने उसको प्रेसिडेंट बना दिया था एकदम। इससे ज्यादा उसका कोई वो नहीं है। तारिक महमूद वो नहीं थे, वो भी ये सब नहीं थे। अच्छी, तो ये कल एक बात ऐसी है जैसे धमकी हो। ये धमकी देने की कोशिश की गई कि अदलिया को धमकी दी जाए कि अगर आपने ऐसा किया, अपने फराइज मनसबी को अदा करने की कोशिश की, जो अदलिया का एक फर्ज है। नहीं तो एतजाज को क्या हो गया? एतजाज एहसन साहब ये भूल गए हैं, देखिए, और अली अहमद कुर्द साहब ये भूल गए हैं शायद कि लोगों ने उनको जो इज्जत दी, कम से कम हम जैसे लोगों ने और लातादाद लोगों ने उनको हीरो समझा। वो उनकी सियासी वाबस्तगी नहीं, अदालत, आजाद अदलिया की जंग के लिए। मैं दुरुस्त कह रहा हूं? वो बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। हमने उनको अपने रहबर, अपने लीडर, अपने कंधों पे उठाया है उसी मकसद के लिए। वो मकसद था अदलिया की आजादी। एहतजाज की तो मैं समझ सकता हूँ सियासी मजबूरियों भी। अली अहमद को उसका मुझे नहीं पता वो कहाँ से आजकल बोलते हैं, उनके बोलने का मुझे नहीं पता। नहीं तो कहाँ से क्या है मुझे नहीं पता। कि देखे ना, अली अहमद को बजाय कहते हैं सियासी पार्टी में भी नहीं है, लेकिन परसों उन्होंने कहा कि 4 जज बैठ के उसको कदम नहीं करा दे सकते जिसको 18 करोड़ आवाम के नुमाइंदों ने बनाया हो। नहीं तो क्या पार्लियामेंट में है? क्या वो पार्लियामेंट के मेंबर है? वो आजकल पार्लियामेंट के तर्जमान है, आजकल पार्लियामेंट की तर्जमानी का उनको फरीजा है शायद, और इसलिए वो पार्लियामेंट को सुप्रीम कहते हैं। मुझे सुप्रीम का लफ्ज आइन में नहीं देखा, ये अली अहमद को ने उसको इजाद किया। वो कहते हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है और बाकी सब जो है वो सुप्रीम के नीचे है। नहीं तो ये अदालत को, इमरान, ये क्या तमाशा है? 18वीं तरमीम, पहले तो हम रो रहे थे कि मुकमुका हो गया शायद आपस में कुछ, मतलब ये क्या हुआ है? मियां साहब जा रहे हैं उसको साइन करने, अदालत अगर छेड़ती है और कहती है कि जी ये मावरा आइन शिकेस में है, तो उसके ऊपर धमकियां लगनी शुरू हो गई हैं और शायद पॉलिटिकल, ये नहीं, किस तरह से फिर पॉलिटिकल पिक्चर क्या, हुकूमत वर्सेस अदलिया? पहले बात मैं कहती हूँ, इदारत नहीं जा, हम इदारत को जा रहे हैं। हमने फैसला किया, मेरी एग्जेक्टिव ने फैसला किया है बाय 18/2 वोट्स
کہ we will challenge it. اور ہم نے اپنی پٹیشن تیار کر دی ہے. پوری 18ویں ترمیم چیلنج ہم نے 18ویں ترمیم کو حصے کو جو جوڈیشری کی آزادی کو مجروح کرتی ہے اس کو کیا اس پہ, اور ہماری پٹیشن تیار ہے. مسٹر احمد خان کو ہم نے اپنا بریف دیا ہے, ٹھیک ہے, ہم نے تیاری بھی کر دی ہے. ہم صرف ویٹ کر رہے ہیں. کل سنا ہے کہ وہ دستخطوں کی تقریب رات کے وقت ہوگی, اور جب وہ عمران, پہلے تو ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ حکومت, ہم پہلے سے, میں تو یہ بات آپ سے بھی ہوتی رہی کہ خود چاہتے ہیں کہ ڈھانچہ اس طرح گرے کہ حکومت عدالت سے لڑ جائے اور مظلوم بن کے نکل جائے. اب شاید یہ پلاننگ ہے کہ پارلیمنٹ کو لڑوا دو عدالت سے. ڈاکٹر صاحب, یہاں پاکستان کی جو قوم میں ایک چیف جسٹس کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی, اس کے اندر ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ ہوا تھا. اس میں میڈیا کا بہت بڑا ہاتھ تھا. لوگ اس نتیجے پہ پہنچ گئے تھے کہ جب تک عدالت ایک ایگزیکٹو کے اوپر چیک اور بیلنس نہیں کرتی, اس ملک میں جو حکومت میں آئے گا وہ پیسہ بنائے گا, پاور کو ابیوز کرے گا, ملک کا بیڑا غرق کرے گا, اور ایک عظیم ملک جو بن سکتا ہے اس کو ایک تھرڈ ورلڈ ملک, ایک بنانا ریپبلک بنائے گا. اور جو بن رہی ہے, بن چکی ہے. آپ کے سامنے جو آج تماشے ہو رہے ہیں, مجرم الیکشن لڑ رہے ہیں, این آر او کے ذریعے الیکشن لڑ گئے, جن کے اوپر اتنے خوفناک کیسز ہیں جن کو جیلوں میں ہونا چاہیے, وہ بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھ گئے, اور انہوں نے ان لوگوں کو ساتھ بڑے عہدوں پہ بٹھایا ہے جو خود مجرم ہیں. دیکھیں تو صحیح آج یہ ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. ان کو لا منسٹر بنایا جن کے اوپر ایک بہت سیریس ایلیگیشن ہے, پھر انٹیریئر منسٹر, ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں. اب مجھے یہ بتائیں, اور ان دونوں کا نام لیا زرداری, دو ہی لوگوں کا نام لیا زرداری صاحب نے بھی. مجھے یہ بتائیں, جو دونوں مشکوک بھی ہیں محترمہ کے کیس میں, اور جو عوام نے سڑکوں کے اوپر آ کے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا, جو 55 مسلمان ملکوں میں آج آزاد عدالتیں نہیں جو آج پاکستان میں, یہ عوام کی وجہ سے تھی. سیاستدانوں نے کیا کیا 18th امینڈمنٹ کے ذریعے, کہ اس جوڈیشری کے اوپر جس کے اوپر تقریباً 60% عوام اعتماد رکھتی ہے, اس کے اوپر انہوں نے, وہ لوگ جن کے اوپر عوام اعتماد نہیں رکھتی, ان لوگوں نے اس کے اوپر ایک اس کی انڈیپینڈنس لینے کے لیے جوڈیشل کمیشن کے اندر سیاستدان گھسا دیے. لیکن اس سے بھی بڑا خوفناک چیز کہ 3/3 سے 3/4 سے پارلیمنٹری کمیٹی کسی جج کو ریجیکٹ کر سکتی ہے. اب اگر اپوزیشن, اور ادھر آصف زرداری پہ بھی کرپشن کے کیسز ہیں, نواز شریف پہ بھی کرپشن کے کیسز ہیں, ان کو اگر خوف ہو جائے کسی جج سے, جو ایسا جج کہ ان کی کرپشن ایکسپوز کرے گا یا کنٹرولبل نہیں ہے, یا ہمیشہ جوڈیشری کو ان ججز کو لے کے آئے ہیں, میرا جج اپنے امپائروں سے میچ کھیلنے والے لوگ ہیں, کیونکہ یہ آزاد عدلیہ کو ٹالریٹ نہیں کر سکتے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر دو فیصلہ کر لیں اپوزیشن اور گورنمنٹ کہ ہم نے یہ ججوں سے ہمیں خوف ہے, یہ آزاد ذہن رکھتے ہیں, ان کو آنے نہیں دینا, یہ تو بلاک کر رہے ہیں. تو ایسے ہوتا ہے 2 منٹ, یہ تو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی ٹوٹل وائلیشن ہو گئی. کیسے میں عمران ایک بات بتائیں, یہ ایک دم سے یو ٹرن ہے, یہ یو ٹرن نہیں ہے, ایک دم مل جاتے ہیں پھر ایک دم ہو جاتے ہیں. ان لوگوں کا ماضی دیکھیں, انہوں نے کبھی بھی آزاد عدلیہ کو آنے نہیں دیا. پی ایم ایل اے نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا, ججز دونوں نے متاثر اپنے ججز لانے کی کوشش کی. یہ تو ایک موومنٹ پبلک کی چلی اس وقت. آپ یہ دیکھیں, پیپلز پارٹی, ANP, JUIF, سب سڑکوں پہ تھے چیف جسٹس افتخار کے لیے. جیسی پاور میں آتے ہیں ان کو ڈوگر پسند آ جاتا ہے, مشرف کا ڈوگر پسند آ جاتا ہے, چیف جسٹس افتخار متنازع بن جاتا ہے. اب یہی تماشا ہے. نواز شریف کا کام تھا کہ انہوں نے تو ساری الیکشن ہی لڑی ہے ججز کے سر کے اوپر, ان کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا اس کے اوپر. ان کے عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے شاید تھرڈ ٹرم والی کنڈیشن ہے, اور وہ ساتھ مل جائیں گے تو ججز کو آگے وہ کنٹرول کر لیں گے. اس کا مطلب یہ نظریہ نہیں تھا, یہ نظریہ ضرورت کے تحت کمپرومائز ہو گئی. یہ ڈاکٹر صاحب نظریہ ضرورت کے تحت اس کا مطلب, لیکن وہ دور تو نہیں ہے قاضی صاحب. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے, یہ جو آج کے حکمران ہیں اور جو کل کے حکمران ہیں, کل آنے والا یہاں حکمرانوں کی ضرورت منیجڈ عدالتیں ہیں. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں حکمران یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اس کے اقدامات کا کہ جو کوئی جوڈیشل ریویو کرے, کوئی یہ کہے کہ اس کے نہ غلط اقدامات کیے ہیں. یہاں کا جو حکمران جو اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں سمجھتا,
اور وہ عدالتوں کو یہ حق نہیں. آپ کے وکیل رہنما یہ کیا ہوا ہے؟ ان کو یہ چلے گئے اس طرف سب وہ پیسہ لگا کیا؟ عام لوگ مجھے نہیں پیسہ لگا کیا؟ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں مجھے نہیں پتا کیا ہو گیا اچانک کیا ہوا ہے. دمادم تو اب وہ اس میں نہیں، اس پوزیشن میں یہ نہیں ہے کہ وہ دمادم تصادم شروع ہو گئے جیسا کہ کچھ کہہ رہے ہیں. اگر اس کو کسی نے عزم دیا تو اس کو پتا ہوگا. میں ابھی آیا ہوں سپریم کورٹ سے 1 گھنٹہ پہلے، اس وقت تک شروع نہیں ہوا تھا. لیکن ہونے والا ہے؟ مجھے ہونے کی بھی کوئی انڈیکیشن نہیں ہے. عمران آپ کو لگ رہا ہے یہ بیانات جو آنے شروع ہو گئے؟ میں سمجھ رہا ہوں ایک سیئنگ ہے ایوری مین ہیز اے پرائس. قیمت چلی ہے پاکستان بار کاؤنسل، قیمتیں لگی ہیں لوگوں کی. بڑا حکومت کے پاس ریسورسز بہت ہوتے ہیں، مشرف کے دور میں بھی ہوئی. لیکن میں آپ کو یقین دلاتا